اب مردوں میں بیٹا تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے، اب مردوں میں بیٹا تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے، اب مردوں میں بیٹا تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے، اب مردوں میں بیٹا تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے۔ یہ کیسی خبر سجاد کو اب شاہ کربل بتلاتا ہے، اکبر بھی نہیں، یہ کرب و بلا کا منظر ہے، ہاشم کا قمر بھی سوتا ہے، تربت میں ہمارا اصغر ہے، اور محمد مار گئے، شبیر بھی رنگ کو جاتا ہے، بدن پر آتا نے جب گھوڑوں کو دوڑایا تھا، اس لاش کے ٹکڑے ہاتھ سے میں گٹھری میں باندھ کے لایا تھا، دل کانپتا ہے میرا مجھ کو، دل کانپتا ہے میرا مجھ کو جب یاد وہ منظر آتا ہے، اب پانی لے کر آئے گا، کہتی تھی سکینہ بچوں سے سب کو پانی مل جائے گا، شانے جو کٹے مشکی زچدا، غازی بھی نہیں آ پایا ہے، برچھی کی انی جب ٹوٹ گئی ہم شکل نبی کے سینے میں، ایک باپ نے بھی محسوس کیا تھا درد وہ اپنے سینے میں، آنکھوں میں اندھیرا چھایا جا، برچھی میں کلیجایا ہے، صدا کو سنتے ہی جھولا اصغر نے چھوڑ دیا، سوکھے ہوئے لب سے جب وہ ہنسا نو لاکھ نے منہ کو موڑ لیا، ایک تیر چلا ننگا سا گلا، چھدتا تو نہیں کٹ جاتا ہے، سونپا ہم نے بیٹا یہ وصیت یاد رہے، اسباب بھلے لٹ جائے سبھی نانا کا دیا آباد رہے، اس بات کو پھر کہتے کہتے، اس بات کو پھر کہتے کہتے سرور کا گلا بھر آتا ہے، بیٹا تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے، اب مردوں میں بیٹا
تم ہو یا ایک تمہارا بابا ہے ساحل جو اٹھائے ہیں شہنے غم ناصر کیا پڑھ پائے گا سرور کی شہادت لکھنے سے پہلے یہ دل پھٹ جائے گا تیرا ضربوں سے خشک گلا سجدے میں کاٹا جاتا ہے اب میرے دو